جائے جاتے ہیں رمضان کے پاک مہینے میں انوار لٹائے جاتے ہیں اس ماہ کے پیارے جلووں سے مومن سجائے جاتے ہیں رمضان کے پاک مہینے میں انوار لٹائے جاتے ہیں مرحبا مرحبا ماہ رمضان مرحبا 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 ماہ رمضان مرحبا تسبیح کو سجائے ہاتھوں میں رمضان کی سہانی راتوں میں تسبیح کو سجائے ہاتھوں میں رمضان کی سہانی راتوں میں رمضان کی سہانی راتوں میں قرآن کی لذت سے میں سرسار کرائے جاتے ہیں قرآن کی لذت سے میں سرسار کرائے جاتے ہیں مرحبا مرحبا جب آج مقدر پاتا ہے کئی باتیں بلاوا آتا ہے جب آج مقدر پاتا ہے کئی باتیں بلاوا آتا ہے رمضان محمد خضرا کے جلوے بھی دکھائے جاتے ہیں جلوے بھی دکھائے خضرا کے جلوے بھی دکھائے جاتے ہیں مرحبا مرحبا ماہ رمضان مرحبا رمضان کے پاک مہینے میں انوار لٹائے جاتے ہیں اس ماہ کے پیارے جلووں سے مومن سجائے جاتے ملتا ہے رضا کا پروانہ کھاتے ہوئے تحریک کا کھانا ملتا ہے رضا کا پروانہ کھاتے ہوئے تحریک کا کھانا کھاتے ہوئے تحریک کا کھانا دیدار الہی کے تحفے افطار میں پائے جاتے ہیں دیدار الہی کے تحفے افطار میں پائے جاتے ہیں رمضان کے پاک مہینے میں انوار لٹائے جاتے ہیں ہے نور کی ہر ایک سور مجھم برسات ہے رحمت کی تم سم ہے نور کی ہر ایک سو مجرم برسات ہے رحمت کی تم سم برسات کی ہے رحمت تم سم اے چوکے ابر کرم کے ہیں رمضان چلائے جاتے ہیں اے چوکے ابر کرم رمضان چلائے جاتے ہیں مرحبا مرحبا ماہ رمضان مرحبا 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 ماہ رمضان مرحبا اے کاج میں آیا رمضان بھی محبوب خدا کے صدقے سے اے کاج میں آیا رمضان بھی محبوب کے محبوب خدا کی صدقے سے محبوب خدا کی صدقے سے احسانیت
پیارے آقا کے ہر جل کے سنائے جاتے ہیں، انسان یہ پیارے آقا کے ہر جل کے سنائے جاتے ہیں، رمضان کے پاک مہینے میں انوار لٹائے جاتے ہیں، اس ماہ کی پیاری جلووں سے جاتے ہیں، مرحبا مرحبا